बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग पकड़े जा रहे हैं उनका सॉफ्टवेयर अपडेट करने की कोशिश की जा रही है। जो लोग नहीं भी पकड़े जा रहे, अटैम्प्ट्स उन पे भी हो रही हैं। कुछ अटैम्प्ट्स कामयाब भी हैं, कुछ अभी रास्ते में हैं, अपना जो फैसला करने के रास्ते में हैं। और कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने जो अपने मजबूती के साथ अपने नज़रिए पर डटे हुए हैं, सियासी नज़रिए पर डटे हुए हैं। तो बहुत कुछ हो रहा है। अब शाह महमूद कुरैशी साहब और असद उमर साहब के हवाले से मेरे पास एक खबर है कि उनसे तवील मुलाकात हुई है एक सियासी शख्सियत की, और तो दोनों से अलग अलग मुलाकातें हुई हैं अडयाला जेल में, शाह महमूद कुरैशी से भी, असद उमर साहब से भी। और दोनों से अलग अलग मुलाकात में जो है वो उनको कुछ जो है वो चीज़ें मनाने की कोशिश की गई है। लेकिन आपके लिए ये बड़ा हैरान कुन होगा कि उनसे मिलने वाली शख्सियत कौन है। कौन मिला है असद उमर से और कौन मिला है शाह महमूद कुरैशी से। जो शख्सियत मिली है उनका नाम जब मैं आपको बताऊंगा तो वो आपके लिए शायद चौंका देने वाली सूरत हाल हो, या आपके लिए जो है वो एक हैरान कुन नाम हो आपके सामने। लेकिन उससे पहले मैं आपको आफ्ताब सिद्दीकी जो कराची पीटीआई के सदर हैं उनका स्टेटमेंट सुनवाना चाहता हूं, जिन्होंने जिनके चेहरे पर परेशानी वाजे है, जिनके चेहरे से परेशानी आया है, और वो पार्टी छोड़ने का या सियासत छोड़ने का इनफैक्ट ऐलान कर रहे हैं। सुनिए आफ्ताब सिद्दीकी साहब को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब से कुछ देर पहले मैंने एक ट्वीट की है जो कि ऑथेंटिक है। इसके मुताबिक मैंने सियासत छोड़ दी है और तमाम ओहदों से रिज़ाइन कर दिया है। मैं एज ए प्रोफेशनल बिजनेसमैन अपने मुल्क को डिफरेंट कैपेसिटी में सर्व करना चाहता हूँ। पाकिस्तान जिंदाबाद। अब वो कह रहे हैं कि मैं बिजनेस करना चाहता हूँ, और मतलब वो बिजनेसमैन है, और वो कहते हैं कि जी मैं अपने मुल्क को एक डिफरेंट कैपेसिटी में सर्व करना चाहता हूँ। सियासत क्यों छोड़ रहे हैं, क्या हालात हुए वो सियासत छोड़ रहे हैं। यानी इनकी बातों से ऐसा भी लगता है कि उनके पास दो ऑप्शन है, या सियासत करें या बिजनेस करें, और उन्होंने बिजनेस को चूज किया है। तो ये हुकूमतों के बड़े पुराने हथकंडे हैं कि वो सियासतदानों को उनके बिजनेस के ऊपर प्रेशर डाल के उनकी वफादारियां तब्दील कराते हैं, और जो कमज़ोर लोग होते हैं सियासी तौर पर वो इस ब्लैकमेलिंग में या इस दबाव में आ जाते हैं, और वो उन्हीं में से शायद आफ्ताब साहब भी एक है। लेकिन इमरान खान कहते हैं कि जो पार्टी छोड़ के जा रहे हैं उनको आप उनके बारे में कुछ ना कहें, क्योंकि वो बहुत मजबूरी में है, वो बहुत दबाव में है, उनके ऊपर बहुत दबाव डाला जा रहा है। हो सकता है आफ्ताब सिद्दीकी भी जो है ये उसी दबाव का शिकार हो जिसका शिकार बाकी लोग हो रहे हैं। अच्छा, अब देखिए एक चीज़ मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, और वो है शाह महमूद कुरैशी साहब और असद उमर साहब अडयाला जेल में इनसे मुलाकात हुई है, और इनसे मिलने वाली जो शख्सियत हैं वो हैं जनाब आमिर महमूद कियानी साहब। जी हाँ, हाल ही में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ने वाले आमिर कियानी साहब, इन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं छोड़ी थी, इन्होंने सियासत छोड़ दी थी। और मेरे सोर्स ने बड़े यकीन के साथ बताया है कि आमिर कियानी साहब जाकर मिले हैं शाह महमूद कुरैशी से और असद उमर साहब से। अब जब आपने सवाल ये पैदा होता है ना कि जब आपने सियासत ही छोड़ दी, जब आपका सियासत से कोई लेना देना नहीं रहा, सियासत से आपका कोई ताल्लुक नहीं रहा, तो आप किस हैसियत में जाकर शाह महमूद कुरैशी को मिल रहे हैं और 45 मिनट की 40 मिनट की 45 मिनट की मुलाकात कर रहे हैं, और इतनी ही तवील मुलाकात तकरीबन असद उमर साहब से कर रहे हैं। क्या किसी का पैगाम लेकर गए हैं? क्या किसी के बिहाव पर आप उनको पर दबाव डालने गए हैं? क्या आप उन्हें कहने गए हैं कि आप भी पार्टी छोड़ दें? क्या आप उन्हें कहने गए हैं कि आप भी सियासत छोड़ दें? क्या आप उन्हें कहने गए हैं कि जी अगर आप सियासत नहीं छोड़ेंगे तो आपके लिए मुश्किलात होंगी? क्या आप उनको हुकूमत का पैगाम दे रहे हैं कि अगर आप पार्टी नहीं छोड़ेंगे और किसी और प्लेटफॉर्म पर नहीं चले जाएंगे, या आज़ाद ग्रुप नहीं बना लेंगे, या किसी और के साथ मिलकर हुकूमत सियासत नहीं करेंगे, तो फिर आप जो है वो इस पार्टी के साथ भी सियासत नहीं कर सकेंगे? क्या आप ये पैगाम लेकर गए हैं कि जिस पार्टी के साथ आप सियासत कर रहे हैं वो पार्टी तो एक ख़त्म हो जाने वाली पार्टी है, उस पार्टी का तो कोई मुस्तकबिल नहीं है? क्या आप ऑपोजिशन में रहेंगे? क्या आप ये पैगाम लेकर गए हैं आमिर कियानी साहब के आपने अगर अपनी पार्टी ना बदली तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आपका कोई मुस्तकबिल नहीं है? क्या पैगाम लेकर गए हैं? किसका पैगाम लेकर गए हैं? क्या आप शहबाज शरीफ का पैगाम लेकर गए हैं? क्या नवाज शरीफ का पैगाम लेकर, किसी और का पैगाम लेकर गए हैं? किसका पैगाम लेकर गए हैं? ये दबाव जो है इस वक्त हर उस शख्स पे डाला जा रहा है, चाहे वो गिरफ्तार है चाहे वो आज़ाद है। हर एक का अलग-अलग, हर एक के लिए अलग-अलग तरीका इख्तियार किया जा रहा है। तो अब ये थी मेरे पास खबर जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता था कि इस तरह की चीज़ें हो रही हैं। अब ज़रा जब
تو یہ چیزیں ہو رہی ہیں. اب دیکھیں اس سارے ماحول میں پاکستان تحریک انصاف کیسے سروائیو کرتی ہے اور ان چیلنجز سے کیسے نمٹتی ہے. بہرحال یہ چیلنج تو ہے، اور اس چیلنج کو اب بڑے نام، اب میرا خیال ہے کہ جو پارٹیاں تبدیل کرا رہے ہیں، سیاست چھڑوانے کا اعلان کروا رہے ہیں، ان کی کوشش ہے کہ ایک آدھ بڑا فگر آ جائے، ایک آدھ بڑا نام جو ہے وہ تحریک انصاف کو چھوڑ جائے تو اس سے ڈنٹ پڑے گا. کوئی پرویز خٹک، کوئی فواد چودھری، کوئی شاہ محمود قریشی، کوئی اسد عمر، دو ایک بندے اس طرح کے بیٹھ کے ذرا کہہ دینا کہ جناب یہ بڑی زیادتی کی ہے، ہمارا مشورہ نہیں مانا، ہم تو کہتے رہے مگر خان صاحب کسی کی بات نہیں مانتے، کسی کی سنتے نہیں ہیں، اس طرح کی بات اگر وہ کہہ دیں تو پھر بڑی کامیابی تصور ہوگی. تو یہ میرا خیال ہے کوششیں ہو رہی ہیں، اور اسی ضمن میں جو ہے وہ یہ ملاقات ہوئی ہے. آفتاب اقبال کو پچھلے دنوں پکڑا گیا تھا. آفتاب اقبال کا میں کلپ دیکھ رہا تھا، وہ کہتا ہے کہ جی مجھے جن صاحب نے میرے ساتھ آ کر گفتگو کی اور جس طرح سے مجھے سمجھانے کی کوشش کی، تو وہ ان کی ایک بڑی شاندار گفتگو تھی، جنہوں نے عمران خان کے خلاف ایک پورا مقدمہ میرے سامنے رکھا، یعنی برین واش کرنے کی کوشش کی، یعنی سافٹ ویئر اپڈیٹ کرنے کی کوشش کی. اب آفتاب اقبال کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوا ہے یا نہیں ہوا یہ تو آپ کو پتہ ہی ہے. اچھا اب میں دیکھیں اس وقت جو بہت ہی ایک گڑی چل رہا ہے معاملہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ نواز شریف صاحب کا، تو نواز شریف صاحب کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات کی، یہ خراب تعلقات کی ایک پوری تاریخ ہے، اور یہ تاریخ صرف جنرل باجوہ کے دور میں ہمیں دکھائی نہیں دیتی. یہ صرف پرویز مشرف کے ساتھ نہیں ہے، یہ جہانگیر کرامت کے ساتھ نہیں ہے، یہ وحید کاکڑ کے ساتھ نہیں ہے، یہ آصف نواز جنجوعہ کے ساتھ ہی نہیں ہے، یہ جنرل اسلم بیگ سے شروع ہوتی ہے. یہ حمید گل جو لے کر آئے ان کو سیاست میں، ان کے ساتھ بھی ان کا اختلاف ہو گیا. نواز شریف صاحب جو ہیں آج جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بڑا اچھا تعلق بنا کر بیٹھے ہیں، اور بظاہر لگ رہا ہے کہ جی اسٹیبلشمنٹ عمران خان کے خلاف اور نواز شریف کے بڑا حق میں ہیں. ان کے بارے میں 2 پیراگراف میں آپ کو اسی کتاب سے پڑھ دیتا ہوں، جس کتاب کا کل میں نے حوالہ دیا تھا، ایجنسیوں کی حکومت، اظہر سہیل. یہ میں گو تھرو دوبارہ کر رہا تھا، اس کو میں نے کافی عرصہ پہلے پڑھا تھا، تو میرے سامنے پھر 2 پیراگراف گزرے ہیں. دیکھیں ایک میں یہ کہتے ہیں کہ حکومت میں آنے کے فوراً بعد نواز شریف نے جام صادق علی مرحوم کے ذریعے پیر صاحب کو ایوان وزیر اعظم میں ناشتے کی دعوت دی، جس کے دوران انہوں نے کہا کہ پیر صاحب آپ دیکھ لیجئے گا، میں نہ تو بھٹو ہوں نہ محمد خان جنیجو، مجھے اگر 6 ماہ بھی مل گئے تو میں ان جرنیلوں کو سیدھا کر کے رکھ دوں گا. یہ بات کسی نہ کسی طرح ناشتے کی میز سے نکل کر GHQ تک جا پہنچی، جس پر جرنیل حضرات کافی برا فروختہ ہوئے، اور چیف آف آرمی سٹاف نے پیر صاحب سے پوچھوایا کہ کیا میاں نواز شریف نے واقعی ایسی کوئی بات کہی ہے، جس پر پیر صاحب نے اپنے مخصوص انداز میں جواب دیا کہ ہاتھ کا بنا ہوا فخر اور نشان اب اپنے بنانے والوں کو ہاتھ دکھانے کی سوچ رہا ہے، تو اس پر حیرت نہیں ہونی چاہیے. یہ ایک تو یہ ہے. دوسرا نواز شریف صاحب کے حوالے سے ایک اور چیپٹر ہے یاروں کے یار کی بے وفائیاں. تو اس میں صفحہ نمبر 51 پہ وہ لکھتے ہیں، اظہر سہیل صاحب، وہ کہتے ہیں کہ انہی دنوں میں نواز شریف لندن گئے تو الطاف حسین سے بھی ملاقات ہے. 92 کی بات ہے. انہی دنوں نواز شریف لندن گئے تو الطاف حسین سے بھی ملاقاتیں کی، اور انہیں یقین دلایا کہ MQM کے خلاف ہونے والے آپریشن کو ان کی منظوری حاصل نہیں تھی. انہوں نے اس تمام کارروائی کا ذمہ دار مسلح افواج خاص طور پر جنرل آصف نواز کو قرار دیا، اور الطاف حسین سے اپیل کی کہ وہ اگر ساتھ دینے کا وعدہ کریں تو جنرل صاحب کا احتساب بھی کیا جا سکتا ہے. اس کے علاوہ انہوں نے مبینہ طور پر جناپور کے منصوبے کی حمایت بھی کی، اور الطاف حسین کو یقین دلایا کہ وہ کراچی کو بھی ہانگ کانگ کی طرز کا کوئی آزاد جزیرہ بنانا چاہیں تو حکومت اس کی مخالفت نہیں کرے گی. تو دیکھیں یہ ہے نواز شریف صاحب جن کے بارے میں کتاب لکھی ہے. اب دیکھیں حضرت سہیل صاحب نے یہ کتاب لکھی ہوئی ہے. اب نواز شریف کے بارے میں اس طرح کی بہت ساری چیزیں اور بھی بہت لوگوں نے لکھی ہوئی ہیں. میں کچھ حوالے آپ کو اکثر دیتا رہتا ہوں چودھری شجاعت کی کتاب سے یا جو اور سیاستدان ہیں ان کی کتابوں سے میں آپ کو حوالے دیتا رہتا ہوں. تو اس سے آپ کو اندازہ یہ ہوگا کہ نواز شریف صاحب جو آج اسٹیبلشمنٹ کے بڑے چہیتے ہیں وہ ماضی میں اسٹیبلشمنٹ اور فوج کے بارے میں کیا سوچتے رہے ہیں. اور یہ تو خیر چلیں دوسروں کی کتابوں کو میں حوالہ دے رہا ہوں. خود میری اپنی کتاب نواز شریف کے فوج سے اختلافات، جس میں نے نواز شریف کے 8 آرمی چیف کے ساتھ تعلقات کی خرابی کی وجوہات بیان کی ہیں کہ 8 آرمی چیف کے ساتھ نواز شریف کے اختلافات رہے. 8 کے ساتھ کوئی ایک آرمی چیف نہیں ہے جن کے ساتھ نواز شریف نے کام کیا بطور وزیر اعظم اور ان کے ساتھ تعلقات اچھے رہے ہوں. 8 آرمی چیف کے ساتھ نواز شریف نے بطور وزیر اعظم کام کیا اور سبھی کے ساتھ ان کے تعلقات نہایت کشیدہ رہے، کسی ایک کے ساتھ بھی اچھے نہیں رہے.
کسی کو انہوں نے نکال دیا، کسی نے ان کو نکال دیا، اس طرح کی صورتحال جو ہے وہ رہی. اور آج ہم تاریخ نے پلٹا کھایا ہے اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ نواز شریف اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات لے کر آگے چل رہے ہیں. لیکن یہ شاید تبھی تک ہے جب تک کہ نواز شریف دوبارہ حکومت میں نہیں آ جاتا ہے، کیونکہ ان کے خمیر میں یہ ہے کہ وہ فوج کو نیچا دکھانے اور خود کو سپیریئر ثابت کرنے کی ہمیشہ کوشش کرتے ہیں. چلیے دیکھتے ہیں کہ یہ حالات کب تک جاری رہتے ہیں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.